आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानक ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअम व अमलन मुतक़ब्बिलन व रिज़्क़न वासिअन व तय्यिबा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहनी फ़िद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। हम यूट्यूब पर कुरान क्लास का एक चैनल अल्लामल कुरान के नाम से शुरू कर रहे हैं। उन बहनों के लिए, ख़वातीन के लिए जो सारा दिन घरेलू कामों में मसरूफ़ रहती हैं और उनके पास इतना वक्त ही नहीं होता कि वो कुरान पाक को समझ कर पढ़ सकें। वैसे तो तिलावत तो कुरान पाक की हर कोई करता है, लेकिन इसको समझ कर पढ़ने का दोहरा अजर व सवाब है। और जब तक हम इसको समझेंगे नहीं, समझ कर नहीं पढ़ेंगे, तो ये हमारी ज़िंदगी पे क्या इम्पेक्ट छोड़ेगा। और हमने कोशिश करनी है कि हम बार बार इसको समझ कर पढ़ें, और ताकि हमारी ज़िंदगियों में अल्लाह ताला की जो रहमतें हैं वह नाजिल हो, बरक़ात नाजिल हों। और इंशाअल्लाह आप जब इसको समझ कर पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी ज़िंदगियों में कितनी बरकतें आती हैं। आप इस क्लास के साथ इन टच रहें। बहुत ही आसान तरीके से आपको समझाया जाएगा, एक एक लफ्ज़ का लफ्ज़ी तर्जुमा, बा मुहावरा तर्जुमा और तफसीर। जब आप हमारे साथ साथ चलेंगे, इसको पढ़ेंगे, तो आप देखेंगे कि कितना लुत्फ़ आता है। और फिर जब आप एक दफ़ा इसके साथ इन टच हो जाएंगे तो आप कभी भी इससे अलहदा नहीं रह सकेंगे। तो मैंने इसको कई बार पढ़ा है माशाल्लाह, इसकी तफसीर को, और ये मेरे पास अमानत थी और मैंने अपनी ज़िंदगी में ही इसको आप तक पहुंचाना है, लौटाना है इसको वापस, क्योंकि मैं ये ज़ाहिर अपनी ज़िंदगी में ही इसको वापस करना चाहती थी। और बस फिर मैंने ये जसारत की है। अल्लाह ताला मुझे इसमें कामयाब करे। आप हमारे साथ शामिल हों तो इंशाअल्लाह आप भी इसमें, आपको बहुत लुत्फ़ आएगा पढ़ने में, और जो आपका अजर व सवाब होगा वो अलहदा से आपको अल्लाह ताला दुनिया आखिरत में भलाइयाँ नसीब फरमाएगा। कुरान करीम बहुत बड़ी मता है। ये हमें ज़िंदगी का असल मकसद बताने आया है। इसे पढ़िए, समझिए, सीखिए, इसकी तालीमात आलिया पर अमल कीजिए और इन बेशबहा तालीमात की महक अपने अहले ख़ाना, अज़ीज़ व अकारिब और अपने माहौल और माशरे में दूर दूर तक फैला दीजिए। इस मुक़द्दस किताब से आपको सब कुछ मिलेगा। अगर आप हुस्न के मतवाले हैं तो रब्बे जमील से बढ़कर कौन हसीन है। एक हदीस मुबारक है, इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, बेशक अल्लाह खूबसूरत हैं और ख़ूबसूरती को पसंद फरमाते हैं। अपना दिल कुरान पाक को दे दीजिए कि इसके हरूफ व अस्वात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जमाल व जलाल बोलता है। अगर आपको बुलंद मर्तबे पर पहुँचने और अज़मत का ताज पहनने की तमन्ना है तो याद रखिए कि क़यामत के दिन हाफ़िज़ कुरान के वालिदैन को ऐसा ताज पहनाया जाएगा जिसके आगे सूरज की रोशनी भी मांद पड़ जाएगी। अगर आपको अरबाब इक़्तिदार से दोस्ती करने और उनकी हिमायत हासिल करने का अरमान है तो कुरान करीम को हर्ज़ जान बना लीजिए। यह मुक़द्दस किताब जन्नत में जाने के लिए आपकी सबसे बड़ी मुआविन और मददगार बनेगी। देखें, जो हम कुरान पाक को उसका हक़ अदा नहीं करते, और ये हमें जन्नत में जाने से पहले रोक देगा। अल्लाह ताला से कहेगा कि इस बंदे ने तो मेरा हक़ अदा ही नहीं किया, मेरे अल्फाज पर मेहनत ही नहीं की, अपनी तजवीद ठीक नहीं की। हमने एक एक लफ्ज़ पर मेहनत करनी है, इसके एक एक लफ्ज़ को समझना है, ताकि हम अपनी ज़िंदगी में ही और इस दुनिया में ही इसका हक़ अदा करें और हम आगे अल्लाह ताला के सामने शर्मिंदा ना हों। ये तो अमल की किताब है और हमने इसे वजीफ़ों की किताब बना दिया है। समझ कर पढ़ने की किताब है, हमने सिर्फ़ पढ़ने की किताब इसको बना दिया है। जिंदों का दस्तूर है, हमने सिर्फ़ मुर्दों का मंशूर बना दिया है। और हर वक्त इसको पढ़ पढ़ के जो हमारे दुनिया से चले गए हैं अज़ीज़ व अकारब, उनको हम बख्शते हैं, लेकिन हम इसको समझते नहीं हैं कि इसमें अल्लाह ताला के क्या अहकामात हैं, किन पर हमने अमल करना है, किन बातों से हमने रुकना है। इनकलाब की किताब है, हमने इसे सिर्फ़ सवाब की किताब बना दिया है। सिर्फ़ सवाब की खातिर पढ़ते हैं कि एक हर्फ का जो सवाब है वो 10 नेकियों के बराबर है, तो पढ़ते ही चले जाते हैं स्पीड में। जो इल्म की किताब है, इसे ला इल्मों के हाथ में थमा दिया है। तस्खीर कायनात का दर्स देने आई है, सिर्फ़ मदरसों का निसाब बना के रख दिया इसको। मुर्दा कौमों को ज़िंदा करने आई है, हमने इसे मुर्दों को बख्शवाने पर लगा दिया है। प्लीज़ थिंक अबाउट इट एज़ ए मुस्लिम।
قرآن پڑھنے والے کے دنیا اور آخرت دونوں جگمگاتے ہیں۔ قرآن کا فیضان سب پر یکساں نہیں ہوتا، کسی پر کم ہوتا ہے، کسی پر زیادہ ہوتا ہے، اس کی نیت کے اکارڈنگ، اس کی نیت کے مطابق۔ جیسا اس کے دل میں قرآن کی محبت ہوگی، اللہ اسے اسی مقام پر رکھیں گے۔ اس کی تعلیم انسان کو خدا شناس بناتی ہے، خدا سے محبت قائم ہوتی ہے، ہم اس کے قریب ہوتے ہیں۔ جب حضرت علی کا فرمان ہے کہ جب تمہارا دل چاہے کہ اللہ تم سے باتیں کرے تو تم قرآن پاک پڑھو، اور جب تمہارا دل چاہے کہ تم اللہ سے باتیں کرو تو تم نماز پڑھو۔ یہ ہر لحاظ سے سراپا اعجاز ہے، اور اس کے معجزات یہ ہیں کہ اس کے پڑھنے والا کبھی سیر نہیں ہوتا، اور کبھی اس کے لطف و کرم میں کمی نہیں آتی، کبھی اس کے عجائبات کم نہیں ہوتے۔ آپ جتنی بار پڑھتے چلے جائیں گے، آپ کو اس میں اتنا لطف آئے گا کہ ہر دفعہ جو لطف ہے وہ پہلے سے زیادہ آپ محسوس کریں گے، اور اس میں ایسی آپ کو باتیں ملیں گی کہ آپ کا دل چاہے گا کہ ہم پڑھتے ہی چلے جائیں۔ تو یہ اس کے معجزات ہیں۔ حضرت علی سے روایت ہے کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ آپ نے فرمایا، ان قریب وہ وقت آنے والا ہے کہ جب فتنے برپا ہوں گے، جیسے کہ آج کل فتنوں کا دور ہے، فتنے برپا ہوں گے۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پھر ان فتنوں سے نکلنے کا کیا ذریعہ ہے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کتاب اللہ، کیونکہ اس میں تم سے قبل کے حالات اور تم سے بعد کی خبریں اور تمہارے مابین یعنی موجودہ حالات میں جو معاملات ہیں، موجودہ امور کا حکم ہے، اور وہ فضل قول فیصل ہے، یعنی ہنسی مذاق نہیں ہے۔ جو جبار شخص اسے چھوڑ دے گا، اللہ پاک اس کو ختم کر دے گا، اور جو شخص قرآن کے سوا کسی اور کتاب میں ہدایت کو تلاش کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کو گمراہ کرے گا۔ قرآن ہی ایسی چیز ہے کہ اس کو نفسانی خواہشات لغزش میں نہیں لا سکتی، اور وہ باوجود کثرت سے تلاوت کرنے اور بار بار پڑھے جانے کے پرانا نہیں ہوتا، اور اس کے عجائبات بھی کم نہیں ہوتے۔ اس کے مطابق جو قرآن پاک کے مطابق کہے گا وہ سچا ہے، اور اس پر عمل کرنے والا مستحق اجر ہوتا ہے۔ اس کے موافق حکم دینے والا یعنی جو کچھ قرآن پاک میں ہے اس کے مطابق جو حکم دے گا لوگوں کو، وہ عادل ہوگا، یعنی انصاف پسند ہوگا، اور اس کی جانب دعوت دینے والا راہ راست کی طرف ہدایت پاتا ہے، یعنی وہ کبھی بھی نہیں بھٹکتا، وہ ہمیشہ جو قرآن کے مطابق چلے گا وہ راہ راست پر ہی ہوگا۔ ایک حدیث مبارکہ ہے، ترمذی کی حدیث ہے، یہ کتاب ہے فضائل القرآن، باب نمبر 25، اور حدیث کا نمبر ہے 2935، 2935۔ حدیث مبارکہ ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، جس کو قرآن نے میرے ذکر اور مجھ سے سوال کرنے میں مشغول رکھا، اسے میں اس سے بہتر دوں گا جو مانگنے والوں کو دیتا ہوں۔ اور کلام اللہ کی فضیلت دوسرے کلاموں پر ایسی ہی ہے جیسی اللہ عز و جل کی فضیلت مخلوق پر ہے۔ قرآن کریم وہ کتاب ہے جسے اس کائنات کے خالق و مالک نے اشرف الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کیا۔ آئیے قرآن کے فضائل قرآن و حدیث کی روشنی میں دیکھتے ہیں۔ سورہ یونس آیت نمبر 57 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، لوگو تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت آ گئی ہے، دلوں کے امراض کی شفا اور ایمان والوں کے لیے ہدایت اور رحمت۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہہ دیجئے کہ لوگوں کو چاہیے کہ اللہ کے فضل اور اس کی اس رحمت یعنی قرآن پر خوشی منائیں، یہ ان ساری چیزوں سے بہتر ہے جنہیں وہ جمع کرتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ ایک اور جگہ سورہ طٰہٰ آیت نمبر 123 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، جو شخص میری ہدایت کی پیروی کرے وہ نہ دنیا میں گمراہ ہوگا اور نہ آخرت میں تکلیف میں پڑے گا۔ سبحان اللہ۔ اسی طرح سورہ نساء اس کی آیت نمبر 174 اور 175، 174 اور 175، اس میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، لوگو تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے روشن دلیل آ گئی ہے، اور ہم نے تمہاری طرف واضح نور ہدایت بھیج دیا ہے، یعنی قرآن پاک کو اللہ تعالیٰ نے نور ہدایت فرمایا۔ پس جو لوگ اللہ پر ایمان لائے اور اس قرآن کا سہارا پکڑ لیا
تو وہ بھی ضرور انہیں اپنی رحمت اور فضل کے دامن میں لائے گا اور انہیں اپنے حضور تک پہنچنے کا سیدھا راستہ بھی دکھائے گا۔ سبحان اللہ۔ سورہ الزمر آیت نمبر 23 to 39، یعنی آیت نمبر 23 سے 39 تک میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد گرامی ہے، اللہ نے بہترین کلام نازل کیا ہے، یعنی ایسی کتاب جس کے تمام مضامین ہم رنگ ہیں اور بار بار دہرائے گئے ہیں۔ اس کتاب کی تاثیر یہ ہے کہ اس کو سن کر ان لوگوں کے بدن کانپ اٹھتے ہیں جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں، پھر ان کے جسم اور دل نرم ہو کر یاد الہی کی طرف راغب ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، سورہ المائدہ آیت نمبر 15 to 16، 15 سے 16 آیت، بے شک تمہارے پاس اللہ کی طرف سے نور اور روشن کتاب آ چکی ہے، جس سے اللہ اپنی رضا پر چلنے والوں کو سلامتی کے راستے دکھاتا ہے اور اپنے حکم سے اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے جاتا ہے اور ان کو سیدھی راہ پر چلاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور اسے آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین یا رب العالمین۔ آپ اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور اس کو لائک بھی کریں اور قرآن کی کلاس میں شمولیت اختیار کریں اور اس کو زیادہ سے زیادہ آگے پھیلائیں۔